करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब सदर, मोहतरम असातिज़ा कराम और मेरे अज़ीज़ साथियों, अस्सलामु अलैकुम। मौज़ूए गुफ्तगू है आओ बदले पाकिस्तान। जनाब सदर, जब बात हो पाकिस्तान की और चेहरों पर मुस्कान ना हो, दिलों में जज्बात का तूफान ना हो, आंखों से प्यार की बरसात ना हो और लब पर दुआए साथ ना हो, ऐसा मुमकिन नहीं। हम जब भी अपनी प्यारी सरजमीन का नाम लेते हैं तो दिलों में उमंगों की बारात आ जाती है। छोटे से बच्चे से भी पूछ ले कि बड़े होकर क्या बनोगे, तो जवाब आएगा डॉक्टर बनूंगा, मुल्क की खिदमत करूंगा, उस्ताद बनूंगा, कौम के मेमारों को पढ़ाऊंगा, या फिर लीडर बनकर मुल्क कौम को आगे लेकर जाऊंगा। यही एहसासात होते हैं अपने वतन के लिए। समझो ना आसान मिला है, दे के हजारों जान मिला है। समझो ना आसान मिला है, दे के हजारों जान मिला है। खाक में पहले लहू मिला था, खाक में पहले लहू मिला था, तब जाके पाकिस्तान मिला। आली वक़ार, आज़ादी हासिल करने के बाद उसे बरकरार रखना जान जोखों का काम है, और हम, आप, बल्कि हम सब इस काम के लिए मुंतखब शुदा लोग हैं। मिलकर मुल्क कौम को आगे लेकर जाने की जिम्मेदारी बहुत बड़ा काम है। मिलकर काम करना होगा, बेहतर से बेहतरीन की तरफ जाना होगा और बदलना होगा पाकिस्तान को। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। जनाब सदर, हमें एक तालिब इल्म की हैसियत से खुद को बदलना होगा। पढ़ाई के लिए वक्त मुकर्रर करके, मेहनत से जी नहीं चुरा के, नकल की तरफ नहीं देख के और खुद से मुखलिस रहे। एक उस्ताद की हैसियत से भी खुद को बदलना होगा। हर तालिब इल्म को यकसा शफ़क़त से नवाज कर और अपने काम को इबादत समझ कर करना। एक बाप की हैसियत से सोने का नवाला खिलाने के साथ साथ शेर की नजरें भी रखनी पड़ेगी, और एक माँ की हैसियत से तरबियत का काम ऐसे करना होगा जैसे दुनिया में कोई और काम ही ना हो। जनाब सदर, इनफिरादी तब्दीली ही मुल्क में असल तब्दीली लाई। मदीना-ए सानी, तोहफ़े रब्बानी और खित्ता-ए लाफानी, हमारी शान, हमारी आन और हमारा प्यारा पाकिस्तान लाखों कुर्बानियों के बाद मारिज़े वजूद में आया है। मगर सोचने की बात ये है कि आया ये वही पाकिस्तान है जिसका ख्वाब हमारे बुजुर्गों ने देखा था? नहीं जनाब वाला, नहीं। हमें तलाश थी जिसकी, ये वो शहर तो नहीं। अली वक़ार, हर तरफ कत्लो गारत का बाजार गर्म है। इदारों में रिश्वत, सिफारिश और बदनवानी जारी उसारी है, और दरसगाहों के माहौल अल्लाह माफ फरमाए। पिछले दिनों पाकिस्तान के एक मशहूर मारूफ स्कूल का इश्तिहार जारी हुआ कि जरूरत बराए म्यूजिक टीचर। मुल्क ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर हासिल हुआ है, और यहाँ पर अल्लाह ताला के अहकामात की सरेआम खुलेआम धज्जियां उड़ाई जा रही है। कोई तो आगे बढ़े अबू बकर सिद्दीक जैसा मुनसिफ, उमर फारूक जैसा आली शान, उस्मान गनी जैसा बाहया व बाकिरदार, और अली अल मुर्तज़ा जैसा बहादुर व जलाल, और बनाए इस वतन को इकबाल के ख्वाबों की ताबीर। आओ बदले पाकिस्तान, आओ बदले ये जहान, आओ बदले पाकिस्तान, आओ बदले ये जहान। इस देश में जो वीरानी है, इस देश में जो नादानी है, इस देश के जर्रे जर्रे में रिश्वत है, बदनवानी है। इस देश के कोने कोने में नफरत का है प्रचार बहुत, दौलत शोहरत के नशे में होते हैं कारोबार बहुत। इस देश से अपने खेले हैं व्यापार बहुत, अखियार बहुत। अब हमने बात ये ठानी है, इस पर ये जान लुटानी है। सब धंधे गंदे कामों को
اب ہم نے ہی سنوارنا ہے اپنے محسن کے کہنے پر، اپنا یہ ملک بچانا ہے، اپنا یہ ملک بچانا ہے۔ جناب صدر، ملک کو بچانا ہے۔ IMF اور ورلڈ بینک کے قرضوں کے بوجھ تلے اس گھٹن زدہ زندگی سے نجات پانی ہوگی۔ بچوں کو ایک ایسا مستقبل دینا ہوگا جہاں پر ہر آسائش تو ہو مگر ذہنی غلامی کی ایک رمق تک موجود نہ ہو، کیونکہ خودی کے جذبے سے سرشار نوجوان ہی ملک و قوم کی زینت ہوں گے، نہ کہ موبائل فون کے آگے سر جھکا کر غلامی کرنے والے۔ جناب صدر، اپنی نئی نسل کے اخلاق و عادات کو سنوارنے کی خاطر نکلنا ہوگا، کیونکہ اخلاقی تباہی معاشی تباہی کی بنیاد ہے۔ ہماری راہ پہ چلنا ہے تو آ جاؤ نا، ہماری راہ پہ چلنا ہے تو آ جاؤ نا، ہماری چاہ ہے اخلاق سب کا اچھا ہو۔ جناب صدر، اداروں میں رچی بسی رشوت و سفارش کی غلاظت اور نوجوانوں کے غیر یقینی مستقبل کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا۔ نہ صرف تعلیمی اداروں بلکہ ہر شعبے میں تبدیلی کی گنجائش موجود ہے، اور صرف جذباتی تقاریر اور نعرہ بازی سے تبدیلی نہیں آئے گی، اس کے لیے عملی کام کرنا ہوگا۔ ادارے کے سربراہ کو اس سلسلے میں کام کرنا ہوگا، ورنہ میری تو یہی عاجزانہ درخواست ہوگی، کرسی ہے تمہاری یہ جنازہ تو نہیں ہے، کرسی ہے تمہاری یہ جنازہ تو نہیں ہے، کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے۔ جناب صدر، پاکستان ویسے تو سرزمین ہے پاک لوگوں کی، مگر پاکستانیوں میں بہت سی اجتماعی اور ذاتی خامیاں موجود ہیں جن کو ختم کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ اپنے اس آزاد ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے نوجوان نسل کو آگے بڑھنا ہوگا۔ جناب صدر، آؤ سوچیں، ہم بطور نوجوان اپنے ملک کی اس 78 سالہ ڈھانچے میں کیسے رنگ بھر سکتے ہیں، کس طرح اسے دوسرے ممالک کے مقابلے پر لا سکتے ہیں۔ تعلیمی میدان کے ساتھ ساتھ دیگر شعبے بھی ہیں جن میں بہتری ہمارے نوجوانوں کی مرہون منت ہے، بس پہلا قدم اٹھانے کی دیر ہے۔ جناب صدر، ستاروں سے آگے والی جہاں پر تو کمن ڈالنے کا مشورہ بہت پہلے ہی مل چکا ہے، اب اس پر عمل کرنے کا زمانہ آ گیا ہے۔ اپنے حالات سدھارو کہ وطن بچ جائے، اپنے دن رات سوارو کہ وطن بچ جائے، اپنے حالات سدھارو کہ وطن بچ جائے، اپنے دن رات سوارو کہ وطن بچ جائے۔ ایک ہی درد ہمارا ہے اپنی ایک خوشی، ایک ہی درد ہمارا ہے اپنی ایک خوشی، آگے بڑھ آؤ جوانوں کہ وطن بچ جائے۔ جناب صدر، آؤ بدلے اپنے پاکستان کو، بطور شہری اپنی ذمہ داریاں پوری کرے۔ نہ صرف فرائض کی ادائیگی پر توجہ دینے کی ضرورت ہے بلکہ اپنے حقوق کی جنگ لڑنا بھی عبادت ہے۔ جناب صدر، جواب دہ سربراہان، مخلص سیاستدان اور ملکی سرحدوں پر معمور بہادر و خوددار نوجوان ہی ملک و قوم کی تقدیر بدل سکتے ہیں، ورنہ اگر خودداری نہ ہو تو بہادری بھی بیکار ہے۔ آؤ بنے قائد کے سپاہی، آؤ بنے اقبال کے شاہین، آؤ بدلے پاکستان، آؤ بدلے پاکستان۔ جناب صدر، تبدیلی لانا اور نئے انداز سے زندگی گزارنے کا ڈھنگ سکھانا بہت مشکل کام ہے، مگر اس کام کے کرنے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ اگر ہم نے اب بھی اس کام کا آغاز نہیں کیا تو ہماری آنے والی نسلیں بہت نقصان اٹھائے گی اور اس نقصان کے ذمہ دار ہم ہوں گے۔ جناب والا، اپنے حصے کا دیا جلانا تو ہر ایک کے بس میں ہے، اور انسان کے بس میں جتنا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کام کو کرنے کی توفیق بھی عطا فرماتا ہے۔ تو آئیے اپنے حصے کا دیا جلائیں اور ملک میں مثبت تبدیلی لائیں، مگر تبدیلی کا آغاز اپنی ذات سے کرنا ہوگی۔ تو آئیے اپنی ذات سے تبدیلی لائیں اور بدلے پاکستان۔ اے میرے چارہ گرو، اب نئی امید تو دو، ہمیں ستاؤ نہیں اب کوئی نوید تو دو، میرے وطن کے مکینوں کو نیا پن دے دو، میرے وطن کے مکینوں کو نیا پن دے دو، میرے وطن کے جوانوں کو نیا راستہ دو۔ افق پہ دور کہیں ایک نیا اجالا ہے، اسی اجالے سے پھوٹے گی نئی ایک کرن، تمہارے واسطے اے دیس میرے، میرے وطن۔
میرے وطن کے جوانوں نے بدل دینا ہے اپنے اس پاک سرزمین کے سبھی کو ہو دمن. میرے وطن کے جوانوں نے بدل دینا ہے اپنے اس پاک سرزمین کے سبھی کو ہو دمن. اپنے اخلاق سے، عادات سے، سچائی سے، اپنے ہاتھوں کی مسیحائی سے. آپ سب کا بہت شکریہ.